बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अकरमीन अजमाइन अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह, गुज़िश्ता सबक में हम इदगाम के बारे में पढ़े थे हम। ठीक है, इदगाम के बारे में पढ़े, फिर आपको इदगाम की किस्में बतलाई गई। इदगाम सगीर, इदगाम कबीर। फिर इदगाम सगीर की तीन किस्में बतलाई गई: इदगाम मुतमासिलैन, इदगाम मुतजानिसैन, इदगाम मुतकारिबैन। ठीक है, ये तमाम की तारीफात भी बतलाई गई, इनकी मशक भी करवाई गई। फिर इदगाम कबीर के बारे में भी आपको जो है बतलाया गया। अब आज का दो दर्स हमारा शुरू होगा, वो है सिफात। सिफात किसे कहते हैं? हरूफ की अदायगी की उन कैफियत को सिफात कहते हैं जिनके जरिए एक ही मखरज और एक जैसी आवाज रखने वाले आपस में एक दूसरे से पहचाने जाते हैं। ठीक है। हर हर्फ में कम अज कम पांच और बाज हरूफ में छह और सिर्फ रा में सात सिफात पाए जाते हैं। हर हर्फ में पांच सिफात होते, कम से कम पांच होते, मिनिमम पांच, और बाज में छह भी होते, और सिर्फ रा में सात सिफात पाए जाते हैं। सिफात की दो किस्में हैं। पहली है सिफात लाजिमा, इनको सिफात असलिया भी कहते हैं। दूसरी है सिफात गैर लाजिमा, इनको सिफात फिरइया भी कहते हैं। सिफात लाजिमा क्या है? तारीफ सिफात लाजिमा: जो सिफात हर्फ को हर वक्त लाजिम है, यानी हर्फ के अदा करने में हर वक्त जिनकी जरूरत पड़ती, हर वक्त जो लाजिम सिफात है, उनको सिफात लाजिमा कहते हैं। अब फिर इनकी दो किस्में हैं, सिफात लाजिमा की दो किस्में। पहली है इज़दादिया, दूसरी है गैर इज़दादिया। ठीक है, पहली इज़दादिया, दूसरी गैर इज़दादिया। अब पहली बतला रहे हैं कि तारीफ सिफात इज़दादिया, यानी ये वो सिफात है जिनकी जिद पाई जाती। जिद पाई जाना यानी उसका कोई अपोजिट वर्ड रहना। हर चीज की एक जिद होती है ना, जैसे कि काले की जिद गोरा, गिड्डे की जिद लंबा, मोटे की जिद दुबला, अपोजिट वर्ड होता है ना। तो वैसे ही जो है वो सिफात है, तारीफ है सिफात इज़्दादिया, जिनमें जो है जिद पाई जाना। ठीक है, सिफात इज़्दादिया जुमला 10 सिफात है, इनमें पांच पांच की जिद है। जुमला 10 है ये, मगर पांच क्या है? पांच की अपोजिट है, यानी उसकी जिद है। ठीक है, अब देखिए सिफात और उनकी अजदाद, यानी उनकी जो जिद होती है वो। पहला है महमूसा। महमूसा की जो जिद है वो है मजहूरा। दूसरा है शदीदा, मुतवस्सिता, बैन बैन, इसकी जो जिद है वो है रिख्वा। उसके बाद जिद है मुस्तालिया, मुस्तालिया की जो जिद है मुस्तफिला। उसके बाद है मुतबका, इसकी जिद है मुनफतिहा। उसके बाद है मुजलका, इसकी जिद है मुस्मता। अब हर एक की अपन तारीफ पढ़ेंगे। पहला है हरूफ महमूसा। महमूसा पढ़े थे ना, ये जो है जुमला 10 है जिनका मजमुआ फहस्सहु शख्सुन सकत। फहस्सहु शख्सुन सकत। अच्छा, ये मजमुआ क्या होता? देखिए, हम इससे पहले भी जो है हरूफ मद्दा में, हरूफ मद्दा के बाद जो हम सबक पढ़े थे कलकला का, उसमें एक मजमुआ बतलाया गया था आपको। ठीक है, कलकला का मजमुआ आपको बतलाया गया था। कुतुबु जद, कौफ कौ बा जीम दाल, ये पांच हरूफ है। पांच हरूफ का जो मजमुआ बताया, कुतुबु जद बतलाया गया। इसी तरह ये जो हरूफ है ये है 10, जिनका मजमुआ है फहस्सहु शख्सुन सकत। अब यहां पर देखिए, फा, हा, सा, हा, शीन, खौ, सौद, सीन, काफ, ता, ये क्या है? इसका मजमुआ है, यानी ये तमाम हरूफ है, इसका ये मजमुआ है फहस्सहु शख्सुन सकत। बाकी जो 19 हरूफ है वो है मजहूरा। अब जो है 29 में से अगर 10 निकाल दिए तो बचे 19। 19 क्या है? हरूफ मजहूरा। अब दूसरा है हरूफ शदीदा। हरूफ शदीदा, अब शदीदा कितने हैं? ये है 8। इसको मुतवस्सिता भी बोलते, इसको बैन बैन भी बोलते। ठीक है,
حروف شدیدہ 8 ہیں: اجید قطن بکت، اجید قطن بکت. اور اس میں متوسطہ جو ہے وہ ہے 5: لن عمر، لن عمر، یعنی لام نون عین میم را، لن عمر. یہ کیا ہے؟ متوسطہ. اور باقی جو 16 بچے اس میں، وہ ہے رخوہ. رخوہ ہے اس کے جو اپوزٹ ہے، وہ کیا ہے؟ 16. باقی جو بچ رہے ہیں وہ ہے رخوہ. اس کے بعد ہے حروف مستعلیہ. حروف مستعلیہ کے بارے میں ہم اس سے پہلے بھی آپ کو سبق کے دوران بتلائے تھے کہ حروف مستعلیہ وہ حروف ہیں جو موٹے پڑھے جاتے، ان کو جو ہے ہمیشہ موٹا پڑھنا بول کے بتائے تھے. حروف مستعلیہ 7 ہوتے. اس کا مجموعہ ہے خصا ضغطن قذ، خصا ضغطن قذ. خا صاد ضاد غین طا قاف ضا، خا صاد ضاد غین طا قاف ضا. دیکھیے پورے موٹا پڑے جانے والے حروف ہیں یہ حروف مستعلیہ. یہ 7 حروف ہے. اب 29 میں سے 7 نکال دیے تو بچے 22. یہ 22 کیا ہے؟ حروف مستفیلہ. 22 کیا ہے بول رہی ہیں؟ حروف مستفیلہ. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے حروف مطبقہ. یہ حروف مطبقہ کیا ہے؟ 4: صاد ضاد طا ظا. یہ 4 ہے حروف مطبقہ. باقی 29 میں سے 4 نکالے تو بچے 25. 25 ہے حروف منفتحہ. اس کے بعد ہے 5واں حروف مزلقہ. حروف مزلقہ کتنے ہیں؟ 6: فرہ من لبی. باقی یعنی 29 میں سے 6 نکال دیے تو بچے 23. یہ 23 جو ہے یعنی 23 یہ ہے مصمتہ. اب جو ہے ادائی صفات کی کیفیات بتلا رہے ہیں. پہلے حروف محموسہ پڑھے نا، تو محموسہ کی ادائی کے وقت ان کی آواز مخرج میں صفت کے ساتھ ٹھہرنے کے سبب بند ہو جاتی ہے اور آواز پست ہوتی ہے. فا، ہا، سا، ہا. یہ کیا ہو رہی ہے آواز اس کی؟ مخرج میں صفت کے ساتھ ٹھہر رہی، اور اس کے سبب کیا ہو جاتی؟ آواز بند بھی ہو جاتی اور پھر آواز پست بھی ہو جاتی. بالکل دھیمی ہوتی آواز، پست ہوتی. حروف مجہورہ کی ادائی کے وقت آواز مخرج میں قوت کے ساتھ ٹھہرنے کے سبب سانس بند ہو جاتی اور آواز بلند ہو جاتی. حروف شدیدہ کی ادائی کے وقت آواز مخرج میں اتنی قوت کے ساتھ ٹکتی ہے کہ فوراً بند ہو جاتی ہے. مخرج میں کیا ہو جاتی؟ آواز قوت کے ساتھ ٹکتی اور آواز کیا ہو جاتی؟ فوراً بند ہو جاتی. جیسا کہ جو ہے حروف شدیدہ آپ کو بتلائے گئے تھے، جیسے حمزہ، جیم، دال، یہ بتلائے گئے نا. اور پھر اسی میں جو ہے حروف متوسطہ جو ہے کی ادائی کے وقت، حروف متوسطہ کی ادائی کے وقت آواز ابتدا میں بند ہو کر پھر جاری ہوتی ہے، جیسے کہ لام، نون، عین، میم، را. پہلے آواز کیا ہو جاتی؟ ابتدا میں بند ہوتی، پھر اس کے بعد جاری ہوتی. اسی طرح حروف رخوہ. یہ کیا ہے؟ حروف رخوہ کی آواز مخرج میں ضعف کے ساتھ ٹکنے کے سبب نرم ہوتی ہے، یعنی کمزوری کے ساتھ کیا ہوتی؟ مخرج سے جب ادا ہوتی تو ٹکتی، وہاں پہ ٹکنے کے سبب کیا ہو جاتی؟ آواز خود بالکل نرم، بالکل آہستہ آواز ہو جاتی. حروف مستعلیہ. حروف مستعلیہ کی آواز کی ادائی کے وقت، حروف مستعلیہ کی ادائی کے وقت زبان جڑ کی طرف مائل ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ان کی آواز موٹی ہوتی ہے. نمبر 6 ہے حروف مستفیلہ. حروف مستفیلہ کی ادائی کے وقت زبان کی جڑ نیچے کی طرف مائل ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ان کی آواز باریک ہوتی ہے. حروف مطبقہ کی ادائی کے وقت زبان کا درمیانی حصہ تالو کی طرف مائل ہوتا ہے،
जिसकी वजह से उनकी आवाज में बंदिश पाई जाती है। उसके बाद है हरूफ मुनफतिहा। हरूफ मुनफतिहा की अदाई के वक्त जबान का दरमियानी हिस्सा तालू की तरफ माइल नहीं होता। इसकी वजह से उनकी आवाज में कुशादगी पाई जाती है। उसके बाद है हरूफ मुतलका। हरूफ मुतलका की अदाई के वक्त आवाज मखरज से फिसलती हुई निकलती है। आवाज मखरज से क्या होती वो रही, फिसलती हुई निकलती। जैसे कि जो है रॉ है, फा है, मीम है, लाम है। ठीक है। हरूफ मुस्मता की अदाई के वक्त आवाज मखरज में अच्छी तरह टिक जाती, अच्छी तरह टिक कर क्या होती, अदा होती। ये तो सिफात इज़दादिया। अब है सिफात गैर इज़दादिया। ये सिफात तमाम हरूफ के लिए लाजमी नहीं, बल्कि जो हरूफ उनसे मुत्तसिफ हों उन्हीं के लिए ये लाजमी है। जो उनसे मुत्तसिफ है उनके लिए लाजमी होंगी, उसके अलावा दूसरों के लिए लाजमी नहीं। अब सिफात गैर इज़दादिया सात है। पहला है सफीरा। सफीरा यानी सीटी। जैसा कि हम सीन पढ़ते हैं, सात पढ़ते हैं, ये क्या सीटी निकलती है ना ये। दूसरा है लयीना, यानी बिल्कुल नरमी के साथ अदा करना। तीसरा है कलकला, यानी आवाज में क्या होती है, एक जुम्बिश पाई जाती है वहां पर। उसके बाद है इनहिराफ, यानी पलटना। उसके बाद है तकरीर, यानी दोहराना। उसके बाद है छठवा तफशी, यानी फैलना। उसके बाद है सातवां इस्तितालत, यानी दराजी। आवाज क्या होती है यहां पर, दराज होके निकलती। अब पहला देखिए, हरूफ सफीरा तीन है। सौद, जा, सीन। इनकी अदाई के वक्त सीटी की सी आवाज निकलती है, यानी सीटी के जैसी आवाज निकलती है हरूफ सफीरा में। सौद, सा, जा, सीन, सीटी के जैसी आवाज निकलती, देखिए यहां पर। इसके बाद है हरूफ लयीना। हरूफ लयीना दो हैं। वाव या जबकि साकिन हो और उनके पहले जबर हो, उनकी अदाई में नरमी होती है, यानी जब भी हम इसको अदा करते बिल्कुल नरमी के साथ हम इसको अदा करते। उसके बाद है हरूफ कलकला, पांच है। कुतुबुजद, जबकि साकिन हो, उनकी आवाज मखरज में जुम्बिश के साथ निकलती है। हालत वस्ल से हालत वक्फ में ज्यादा कलकला होता है। वस्ल यानी मिलाकर जब पढ़ते, मिलाकर पढ़ने में और वक्फ करने में, तो वक्फ करने में क्या होता, ज्यादा कलकला होता है, जिसको कलकला सुगरा और कलकला कुबरा कहा जाता है। यानी वस्ल के साथ हम जब पढ़ते हैं तो वहां पर उसको कहेंगे कलकला सुगरा, और जब वक्फ के साथ पढ़ते हैं तो कहेंगे कलकला कुबरा। ठीक है। उसके बाद है हरूफ मुनहरिफा। ये दो है, लाम, रॉ। इनकी अदाई के वक्त आवाज नोके जबान की तरफ पलटती है। रॉ और लाम। और रा की अदाई के वक्त नोके जबान की पुश्त की तरफ हमारी जो है आवाज पलटती। नंबर पांच है हरूफ हरफ मुकर्रर। एक है वो है रॉ। इसकी अदाई में कुछ तकरार भी होती है, इसमें ज्यादती नहीं होनी चाहिए। रॉ, ये तकरार के साथ अदा हो गया। रॉ, इस तरह इसमें ज्यादती नहीं करेंगे। रॉ, इस तरह कमी भी नहीं करेंगे। रॉ, ये इसको जो है सही हम तकरार के साथ अदा कर लिए। रॉ, ये तकरार के साथ इसको अदा नहीं करेंगे, इसमें ज्यादती नहीं होनी चाहिए। उसके बाद है हरफ तफशी, यानी एक है वो है शीन। उसकी आवाज मखरज में क्या होती, फैल कर निकलती। जैसे कि शीन, शीन, मखरज में क्या हो रही आवाज, फैल कर निकल रही। उसके बाद है हरफ इस्तितालत, यानी वो एक है वो है दाद। उसकी आवाज मखरज से बतदरीज निकलती है। दाद, बतदरीज एक साथ उसकी आवाज निकलती। सिफात गैर लाजमिया
مد، پہلا مد، دوسرا ہے قصر، تیسرا ہے اخفاء، چوتھا ہے اظہار، پانچواں ادغام، چھٹواں اقلاب، ساتواں غنہ، آٹھواں تفخیم، تفخیم یعنی باریک پڑھنا، اور نوواں ہے ترقیق، ترقیق یعنی کیا؟ موٹا پڑھنا۔ تنبیہ یعنی امپورٹنٹ بات یہ بتلا رہے ہیں اس میں، قاری کو چاہیے کہ ہر حرف کی ادائی کے وقت صفات کا پورا پورا خیال رکھے، تمام حروف کو ان کے جملہ صفات کے ساتھ ادا کرے، جتنے صفات حرف کے ہیں اتنے صفات کے ساتھ یعنی مکمل صفات کے ساتھ ہم کیا کریں گے، اس کو ادا کریں گے۔ اب اس کے بعد ہمارا درس شروع ہو رہا، درس نمبر 15، اشمام اور روم۔ اشمام کی تعریف کیا ہے دیکھیے، لفظ جو اشمام ہے، اشمام کے لغوی معنی یعنی لغت میں جو اس کے معنی آتے وہ ہے سنگھانا۔ اشمام کے معنی کیا آتے؟ سنگھانا۔ اور اصطلاح میں ادائی سکون کے ساتھ دونوں ہونٹوں کو غنچہ کی طرح، غنچہ یعنی ہونٹ کیا ہو رہے ہیں ہمارے، غنچہ جب بولیں گے تو ہونٹ گول ہو رہے ہیں نا، غنچہ، غنچہ کی طرح بنا کر بغیر آواز کے ضمے کا اشارہ کرنا ہے، بغیر آواز کے کیا کرنا، ضمہ کا اشارہ کرنا یعنی پیش کا اشارہ کرنا، آواز نہیں آنا پیش کی مگر اشارہ کرنا، جیسے نستعین، نستعین، پیش کسی کو سنے آیا کیا؟ نستعین، پیش سنے آیا؟ نہیں سنے آیا، مگر یہاں پر کیا کرنا، صرف پیش کا اشارہ کرنا ہے، پیش ادا نہیں کرنا، صرف اشارہ کرنا۔ ضمہ کا جو اشارہ ہے قاری کی تلاوت کرتے ہوئے دیکھنے کے ذریعے ہی سمجھ میں آ سکتا ہے، خالی سنے تو نہیں سمجھ میں آتا، دیکھے تو سمجھ میں آتا، جیسے کہ جو ہے ابھی میں پڑھ کے بتایا، نستعین، صرف کیا کرنا، ضمہ کا اشارہ کرنا، ہونٹوں کو غنچہ کی طرح بنانا یعنی گول بنانا، ہونٹوں کو گول بنا کر کیا کرنا، پیش کی طرح صرف منہ بنانا اور اس کو ادا کرنا۔ جی مظہر الدین صاحب۔ تو اپن جب پیش کی آواز نہیں کرے تو نون پڑھتے ہیں آپ؟ نستعین، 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 ایک منٹ ایک منٹ، نو میں پیش کا آ رہا تو این بول کے رک جانا آپ۔ نہیں نہیں، یہ آپ کو ایک مثال بتا رہے ہیں، خالی آگے وہ جو حرف ہے وہ حرف آپ کو آگے آئیں گا، یہاں پہ آپ کو یہ سمجھا رہے ہیں کہ آپ جو ہے غنچے کی طرح کیسا ادا کریں گے، یعنی وہاں پر صرف پیش کا اشارہ کریں گے مگر پیش ادا نہیں کریں گے اس کو، نستعین، یہ صرف کیا کریں گے، غنچے کی طرح یعنی ہونٹ گول بنا کے صرف پیش کا اشارہ کریں گے مگر پیش ادا نہیں کریں گے، وہ بتانا چاہ رہے ہیں اس میں، سمجھ رہے ہیں نا بات کو آپ؟ جی سمجھا، ٹھیک ہے۔ اب روم کے جو معنی لغت میں ارادہ کرنا ہے، اشمام یعنی سنگھانا، روم کے معنی کیا ہے لغت میں، ارادہ کرنا، اور اصطلاح میں زیر اور پیش کی ایک تہائی حرکت کو ادا کرتے ہوئے دو تہائی حرکت گرا دینا ہے، جیسے کہ نستعین۔ اب دیکھیے یہاں پر نستعین کی آخر نون سے دو تہائی حرکت گرا دی گئی ہے، اس کو اونچا سننے والا نہیں سن سکتا، جو اونچا سنتے نا، زور سے بولے تو سنتے نہیں، ویسے لوگ اس کو نہیں سن سکتے۔ اب فائدہ بتلا رہے ہیں، اسمام اور روم عموماً وقف کی حالت میں ادا کیے جاتے ہیں، اسمام اور روم دونوں بھی کب ادا ہوتے ہیں، یہ وقف کی حالت میں ادا ہوتے، البتہ پورے قرآن مجید میں، میں آپ کو کل بھی بتایا تھا نا اس سے پہلے کی کلاس میں، پورے قرآن مجید میں صرف ایک جگہ سورہ یوسف پارہ نمبر 12، ہاں، اس میں جو ہے اشمام اور روم وصل کی حالت میں کیا گیا ہے، جیسے کہ جو ہے لا تمنا، منا، اصل میں یہ کیا تھا، لا تمنونا تھا، مگر ہم کیا پڑھ رہے ہیں، لا تمنا، منا، من بول کے کیا کر رہے ہیں، پیش کا اشارہ کر رہے ہیں مگر پیش ادا نہیں کر رہے ہیں،
सिर्फ पेश का इशारा कर रहे हैं, जम्मा का इशारा कर रहे हैं, होठों को गुंचा की तरह बनाकर क्या कर रहे हैं, ला ता मन ना, इस तरह इसको अदा कर रहे हैं। बोल के बताइए साहब, इसको एक एक जने बारी बारी बोलिए। ला ता मनु ना, असल में लाता मन्ना जो है, असल में लाता मनु ना था, उसको क्या पढ़ रहे हैं हम, लाता मन्ना। गौर से देखिए पहले, फिर उसके बाद अदा करिए। लाता मन्ना, लाता मन्ना। जल्दी एक एक जने बोल के बताइए बारी बारी, जल्दी जल्दी भाई। लाता मुन्ना। हम्म। ला तमन्ना। हम्म। ला तमन्ना। बहुत अच्छे। लाता मन्ना। हम्म। لا تأمن. मन्ना नहीं, मन्ना। आप ऐसे अदा कर रहे हैं ना, गुंजे का मुंह बना रहे हैं ना उसको। जी. हम जो है इसकी मिसाल कल भी पढ़े थे, देखिए गुज़िश्ता सबक में, मैं फिर बता देता हूँ आपको। इदगाम कबीर भी बोलते हैं इसको, ठीक है। मुतहरिक हर्फ को मुतहरिक हर्फ से मिलाकर पढ़ने को इदगाम कबीर कहते हैं। कुरान शरीफ में एक जगह सूरह यूसुफ आयत नंबर 11 पारा नंबर 12 में इदगाम कबीर है, माला का ला ता मन्ना। असल में माला का ला ता मनुना था। नून का गुन्ना करते वक्त होठों को आगे बढ़ाते हुए ना को अदा करे, इसको इश्माम भी कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको, इश्माम कहते हैं। ठीक है सर। अब जो है, आज जो हमारा सबक जो आखिरी होगा वो है तिलावत की कैफियत। तिलावत की कैफियत, बंदा जब तिलावत करता तो मुख्तलिफ कैफियतें होती उसकी तिलावत करने की। तो तीन कैफियतें हैं, देखिए कुरान करीम की तिलावत की तीन कैफियत है। सबसे पहले तरतील, दूसरा है हदर, तीसरा है तदवीर। तरतील, हदर, तदवीर। तरतील क्या है देखिए, कुरान करीम को ठहर ठहर कर उम्दगी के साथ जुमला कवाइद मुकर्ररा की रियायत करते हुए तिलावत करने को तरतील कहते हैं। जैसे कुर्रा इकराम तिलावत करते, हम कुर्रा इकराम की तिलावत सुनते ना उमूमन, नहीं। अब्दुल बासित साहब है, बहुत सारे कुर्रा इकराम है, कारी रफत है, बहुत सारे कुर्रा इकराम है। ये क्या करते, बिल्कुल जो है ठहर ठहर कर उम्दगी के साथ इसको अदा करते। मैं जो है एक चंद आयतें जो है आपको तिलावत करके सुनाता हूँ, ताकि आपको जो है उसका अंदाजा भी हो जाए कि किस तरह अदा करते हैं। ठीक है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुन्नत मन क़द अरसलना क़ब्लक मिर रुसुलिना वला तजिदु लिसुन्नतिना तहवीला। أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك
عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. صدق الله العظيم. الحمد لله. الحمد لله. تو دیکھیے یہ تھا ترتیل کے ساتھ، اس کو بولتے ہیں قرات. قراء کرام تلاوت جو کرتے ہیں نا، جیسے کہ جو ہے ہمارے استاد محترم نائب شیخ الجامعہ جامعہ نظامیہ سابق، اور سابق جو ہے خطیب مکہ مسجد حضرت علامہ عبداللہ قریشی الازہری رحمۃ اللہ علیہ، جن کے سبحان اللہ. طرح سکھائے تھے ماشاءاللہ، وہی انداز میں پڑھنے کی کوشش کرا. تو یہ ہے قرات سے پڑھنا. قرآن کرام پڑھتے نا ٹہر ٹہر کر عمدگی کے ساتھ، جس طرح کہ ابھی میں تلاوت کیا، اس کو بولیں گے ترتیل. دوسرا ہے حدر. حدر یعنی قرآن کریم کو جملہ قواعد کا خیال رکھتے ہوئے تیزی سے پڑھنا. تیزی سے پڑھنے کو کیا بولیں گے؟ حدر. جیسے کہ جو ہے حفاظ کرام تراوی میں تلاوت کرتے ہیں، تراوی میں جس طرح تلاوت کرتے حفاظ کرام، اس کو بولیں گے حدر. جیسے کہ جو ہے انہی آیتوں کو میں پڑھ کے بتاتا ہوں.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. یہ جو ہے تراوی میں حفاظ کرام اسی طرح جو ہے مکمل قواعد کا بھی خیال رکھتے اور تھوڑا تیزی سے بھی پڑھتے. اب تیسرا ہے تدویر. سبحان اللہ. جی بیٹے. سبحان اللہ مول صاحب. جزاک اللہ جزاک اللہ. اب تیسرا ہے تدویر. تدویر کس کو بولیں گے؟ ترتیل اور حدر. ترتیل یعنی ٹہر ٹہر کر عمدگی کے ساتھ قواعد کی رعایت کرتے ہوئے ادا کرنا، وہ ہے ترتیل. حدر یعنی جو ہے قرآن کرام تراوی میں جس طرح تلاوت کرتے. اب تیسرا تدویر یعنی ترتیل اور حدر کی جو درمیانی رفتار ہے عام طور پر جو لوگ ادا کرتے اس کو جو ہے اس سے جو ہے تلاوت کرنے کا نام جو ہے تدویر ہے. جیسے کہ جو ہے ہم پڑھتے جو ہے عام طور پر عموم جو قرآن پڑھتے نا، سنت من قد ارسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحویلا اقم الصلاة لدلوك الشمس الى غسق الليل وقرآن الفجر ان قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق اللہ العظیم. تو یہ کیا ہے؟ تدویر بولیں گے اس کو. اچھا یہ دیکھیے، کل آپ لوگوں کے لیے ایک مشق ہے. کل جو ہے آپ جو ہے میرے کو تلاوت کر کے سنانا. آپ سب جتنے پارٹیسپینٹس ہیں سب جو ہے آپ اپنی مرضی سے کوئی بھی سورہ آیت منتخب کر لیجئے اور اس کو سنائیے. انشاءاللہ کل کی کلاس میں ہم اس کو سنیں گے. پھر جو ہے جو بھی آپ لوگوں کے جو ہے فیڈ بیک ہے انشاءاللہ کل ہی لیں گے. دعا ہے کہ العالمین ہم تمام کو قرآن کریم کو بہتر اچھے انداز میں پڑھنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین جس انداز میں تو نے قرآن کو نازل کیا پروردگار اسی انداز میں ہم کو قرآن کا پڑھنے والا بنا دے. الہ العالمین پروردگار قرآن کی تمام برکتوں سے ہم کو مالا مال فرما، قرآن کی رحمتوں سے مالا مال فرما. الہ العالمین بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، جن کو تو نے اولاد عطا فرمائی اپنی اولاد کی اچھی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین